बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं मखान, आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ज़्यादा खबरें जमा हो चुकी हैं, 2-3 दिन तक बहुत बिजी था, इसलिए कोई व्लॉग नहीं कर सका। तो आज इतनी खबरें हैं कि मेरे अंदाजे में अगर 10 व्लॉग भी करूं तो पूरी नहीं होंगी, लेकिन शार्ट कुछ मेन खबरें हैं इस व्लॉग में करने जा रहा हूं। उम्मीद है इंशाल्लाह आप दोस्तों को पसंद आएंगी। अगर पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहली खबर, जो धरना केस था, यानी कि कमीशन की रिपोर्ट आ गई और उस पर थोड़ी सी तफसील करूँगा और थोड़ा सा उस पर अपना तजज़िया दूंगा। इसके अलावा जो नून लीग और पीपल पार्टी और MQM को ज़लज़ले के झटके महसूस होने शुरू हुए हैं, उस पर थोड़ी सी बात करूँगा। धरना केस ये 2017 में जो तहरीक लब्बैक का धरना था, उस पर नून लीग ने बहुत प्रोपेगेंडा किया था और उसकी कोशिश थी कि फैज़ हमीद को फंसाया जाए। और इसका मेन जो किरदार था वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस वक्त के काजी फाइज ईसा थे, क्योंकि उन्होंने इसका फैसला भी सुनाया था और उन्होंने ही ये कमीशन भी बनाया था और उन्होंने ही इसको आगे बढ़ाने की कोशिश की थी। और उस वक्त के रिमार्क्स थे काजी फाइज ईसा के कि कोई ऑफिसर कैसे ये कर सकता है कि इस तरह का काम करे। यानी कि उस वक्त नून लीग बहुत कोशिश कर रही थी कि किसी तरीके से, पहले तो वो जनरल बाजवा पे भी और सब कुछ, फिर नवाज शरीफ को जब बाहर भेजा गया, बाहर निकाला गया, तो वो बाजवा के ऊपर से हट के तो वो फैज़ हमीद पे आ गए थे, जो उस वक्त यानी कि ये धरने के वक्त वो DGI नहीं थे। लेकिन उसके बाद इन्होंने, नून लीग ने पूरा प्रोपेगेंडा किया था फैज़ हमीद के ऊपर और एक्शन लेने की हर बात की थी। लेकिन जो कमीशन बनाया गया था, वो कमीशन एक रिटायर्ड IG के अंडर काम कर रहा था और उसको सुप्रीम कोर्ट की फुल सपोर्ट थी, क्योंकि काजी फाइज ईसा ने ये बनवाया था। और काजी फाइज ईसा को पूरी उम्मीद थी कि इसमें फैज़ हमीद फंस जाएगा। वजह ये थी कि काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस आया था, वो रेफरेंस, यानी कि जब वो रेफरेंस चलना शुरू हुआ तो काजी फाइज ईसा नवाज शरीफ फैमिली की तरह या जरदारी फैमिली की तरह कोई यानी कि सबूत नहीं दे सके थे मनी लॉन्ड्रिंग का, या जो पैसा उनकी बीवी के अकाउंट या बच्चों के अकाउंट में गया था या बैरून मुल्क मुंतकिल हुआ था। लेकिन जब भी ये बात आती है उसकी करप्शन के ऊपर, तो वो यही कहता था कि मैंने एक अदारे के सरबराह के ऊपर यानी कि एक कमीशन बनाया है, एक फैसला दिया है और उस फैसले के बदले में मुझे वो ताकतवर अदारे के लोग निशाना बना रहे हैं, ये सब कुछ करके। लेकिन अब जो कमीशन की रिपोर्ट आई, उसने तो अला के रख दिया। लेकिन इसमें थोड़ी सी एक बात मैं करता जाऊं कि आप प्लीज जरा अगर बैक जाए थोड़ा सा, तो उस वक्त की वीडियो निकाल कर, ये सफ्तर जो मरियम के हस्बैंड है, कैप्टन सफ्तर, उसकी एक यानी कि बातचीत, मीडिया टॉक आप निकाल लें तो आपको समझ आ जाएगी कि ये क्या था। उस वक्त उसने वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि इसकी इंक्वायरी करो कि धरना कहाँ से शुरू हुआ और इसको कौन लोग सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन उस वक्त इंक्वायरी नहीं हुई थी। वजह ये थी कि उस वक्त शायद खाकान अब्बासी वज़ीर-ए-आज़म थे और पंजाब के वज़ीर आला शहबाज शरीफ थे। लेकिन कैप्टन सफ्तर ने वाज़ेह अल्फाज में ये कहा था कि ये धरना कहाँ से शुरू हुआ और इसको कहाँ पर नहीं रोका गया, तो इस चीज़ों की इंक्वायरी होनी चाहिए। लेकिन जो कमीशन अपनी इंक्वायरी करता रहा, इन्होंने तो ये कहा था कि फैज़ हमीद और इसको पीछे से ISI की सपोर्ट है और ये सारा कुछ उसने करवाया है। लेकिन उस वक्त फैज़ हमीद जब ये धरना ख़त्म करवाने गया था, तो धरना ख़त्म हुआ था, तो उस वक्त हुकूमत बहुत खतरे में थी इस धरने की वजह से। फिर ये धरना खत्म हुआ फैज़ हमीद की वजह से। लेकिन फैज़ हमीद का जो बयान आया था, ये जो कमीशन की रिपोर्ट आई है, उसमें वाज़ेह लफ्ज़ों में ये लिखा हुआ है कि फैज़ हमीद ने जो बयान दिया है, उसमें वाज़ेह अल्फाज में लिखा हुआ है कि मुझे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और उस वक्त के DGI ने भेजा था कि आप जाकर बातचीत करके ये मामला खत्म करो, और हुकूमत के लोगों ने भी। और उस वक्त वज़ीर दाखिला कौन था? एहसन इकबाल। तो जब ये रिपोर्ट कल आई, अभी तक ये रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट नहीं हुई। जब ये रिपोर्ट आई तो उसमें वाज़ेह अल्फाज में ये लिखा हुआ है कि उस वक्त के वज़ीर दाखिला और वज़ीर-ए-आज़म ने एग्री किया था कि ठीक है, आप बातचीत करके इस धरने को ख़त्म करो। तो मेरे को जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और इन्होंने भेजा था, तो उस वक्त तहरीक लब्बैक का ये मुतालबा था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दस्तखत होने चाहिए जो एग्रीमेंट हम करेंगे। तो फिर मैंने उस धरने को इस तरीके से ख़त्म करवाया था। तो इस वजह से, और उस वक्त के वज़ीर दाखिला, वज़ीर-ए-आज़म और नून लीग के बाकी लोगों के भी इस पर अपने अपने कमेंट्स हैं कि हमने कहा था कि ठीक है, आप इसको यानी कि ख़त्म करो। उस वक्त ये लोग एग्री थे। तो उसके बाद नून लीग ने प्रोपेगेंडा शुरू किया। लेकिन असल चीज़ क्या है कि रिपोर्ट जो आई है ना, उसमें काजी फाइज भी फंसता है और वज़ीर-ए-आज़म, इस वक्त का वज़ीर-ए-आज़म और उस वक्त का वज़ीर आला, ये फंसता है। क्योंकि पंजाब से ये धरना शुरू हुआ था और उसको फुल सपोर्ट दी गई थी। उस वक्त वज़ीर आला पंजाब था। सपोर्ट उसने अपनी हुकूमत के खिलाफ यानी कि वफाकी हुकूमत के खिलाफ दी थी कि धरना जाना चाहिए, और पूरी सपोर्ट की थी ये शहबाज शरीफ ने कि अगर वो रोक चाहता तो रोक सकता था इस धरने को पीछे ही, लेकिन उसने आने दिया।
اس لیے اس دھرنے میں فل وہ پھنسا ہوا ہے اور دوسری سائڈ میں قاضی فائز. تو یہ تو تھی دھرنے کی رپورٹ جو کمیشن کی رپورٹ آئی ہے. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. قاضی فائز کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے یا شہباز شریف کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ جو لوگ نہیں چاہتے وہ چاہتے ہیں کہ فیض صاحب ادھر ہی رہے اور شہباز شریف ادھر رہے, تو مشکل نظر آ رہا ہے. لیکن دوسری سائڈ میں اب جو کچھ ہو رہا ہے, یعنی کہ اس وقت ہر آدمی نفسا نفسی کے چکر میں پھنسا ہوا ہے. وزیر اعظم اپنے آپ کو بچانے کے چکر میں ہے, قاضی فائز اپنے آپ کو بچانے کے چکر میں ہے اور ایکسٹینشن کے چکر میں ہے, اور چیف آف آرمی اسٹاف کا اپنا ایک ایجنڈا ہے, وہ اپنے حساب سے چل رہے ہیں. یہ کہ ہر آدمی کی کوشش ہے. نواز شریف اپنے حساب سے چل رہا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ نواز شریف کے جو خاص کر کے مریم کے جو بہت خاص لوگ تھے, صافی بھی اور جو ان کے پارٹی لیڈر تھے, ان کے بیانات سنیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے. یعنی کہ نواز شریف اب پھر یعنی کہ ایک کیا بولتے ہیں اس کو, نیا بیانیہ, بلکہ نیا نہیں پرانا بیانیہ ہی مجھے کیوں نکالا والا شروع کرنے جا رہا ہے. اور اس میں شاید وہ کوشش کرے گا کہ یہ 6 ججوں کے خط کے ساتھ اس کو اٹیچ کر کے کسی طریقے سے چلانا شروع کرے. کیونکہ دیکھیں رانا ثناءاللہ نے انکار کر دیا. رانا ثناءاللہ کون ہے؟ جاوید لطیف اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کر رہا ہے, دوسرے لوگ بھی کر رہے ہیں. جو وزیر نہیں بنے یا الیکشن نہیں جیتے وہ فل تنقید کر رہے ہیں. اور تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ پیچھے سے ان کو حکم ملا ہے کہ آپ نے یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کرنی ہے. کیونکہ کل کا رانا ثناءاللہ کا جو ٹی وی ٹاک شو میں بات ہوئی, اس میں واضح الفاظ میں اسے کہا, جب وہ اسے اینکر نے پوچھا کہ آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, وہ اس کو کس طرح لوگوں کو ریلیف دے گی اتنی مشکل حالات میں, تو اس نے واضح کہا کہ نہیں, ہمارا کوئی اگریمنٹ نہیں ہے اب, کیونکہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمیں 2 تہائی اکثریت دو, لیکن عوام نے ہمیں نہیں دی, ہماری حکومت نہیں بنی ہے, نواز شریف وزیر اعظم نہیں بنے ہیں. مقصد یہ ہے کہ نواز شریف کا وزیر اعظم نہ بننا, شہباز شریف کا وزیر اعظم بننا, نون لیگ میں بٹوارا ہو چکا ہے. آپ دیکھو یہ دونوں چاچا بھتیجی گئے عمرہ کرنے کے لیے, نواز شریف کو نہیں پوچھا گیا. اس کے بعد 2-3 دن تک جب تک یہ باہر نواز شریف غائب تھا, اور کل نواز شریف کو وہ مریم لے کر باہر آئی ہے, وہ بھی تندور پہ کہ چلو ہم روٹیاں لگا کے آتے ہیں, روٹیاں لا کے. وجہ مقصد یہ تھا کہ جو تنقید ہو رہی تھی کہ نواز شریف کو ہاؤس اریسٹ کر دیا گیا ہے, نواز شریف کا ٹیلی فون استعمال نہیں ہو رہا ہے, اس کو سامنے لانا اور لوگوں کو یہ باور کرانا کہ نہیں نواز شریف آزاد ہے. لیکن شاید وہ پہلے والا پاکستان سمجھ رہے ہیں, پہلے والے پاکستانی سمجھ رہے ہیں. اب لوگ سمجھتے ہیں یہ سارا ڈرامہ ہو رہا ہے, اور نواز شریف کی کوشش ہے کہ ملک سے باہر جائے. جب وہ باہر نکلے گا تو یہ ساری باتیں جو میں کر رہا ہوں آپ کو اسکرین پر نظر آئیں گی, اور ان کے ٹٹو صحافی جو ہے نا, وہ بھی آپ دیکھنا کہ پھر وہی بیانیہ شروع کریں گے. لیکن اب جو دوسرا جو میں نے زلزلے کا کہا ہے کہ نون لیگ, پیپل پارٹی, MQM کو جھٹکے لگنے شروع ہو گئے ہیں زلزلے کے. آپ دیکھ لیں کل 3, 4, 5 بلکہ 6 سیٹیں, تقریباً 6 سیٹوں کے جھٹکے ان کو مل چکے ہیں. اور ان کی جو انہوں نے فارم 47 اور فارم 45 اور 47 کے مقابلے میں اب جنگ شروع ہو گئی ہے, اور 45 جو ہے وہ انشاءاللہ جیتنا شروع ہو گیا ہے. اس کے متبادل جو نواز شریف کی ایک سیٹ بچی تھی جو بچائی گئی تھی, وہ بھی شاید آج اڑ جائے, کیونکہ ڈاکٹر یاسمین راشد نے اس کے اوپر اس کو چیلنج کر دیا ہے, اور تقریباً 70,000 کی لیڈ سے وہ جیتی ہوئی ہے. تو کوئی بنتا نہیں ہے کہ یہ سیٹ نواز شریف کے پاس رہے, کیونکہ ایک تو نواز شریف کا جو طرف ہے وہ اسی وجہ سے ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ سیٹ بچانے والے ہاں کوئی بہت بے غیرت اور بے شرم لوگ ہوں جو یعنی کہ بالکل ہی ہٹ کر کام کریں قانون اور آئین کے دائرے سے, یا انسانیت, یا بالکل ہی یعنی کہ متبادل کام کریں, تو وہ یہ فیصلہ دے سکتے ہیں کہ نواز شریف جیتا ہوا ہے. ورنہ نواز شریف تقریباً 70,000 ووٹوں سے ہارا ہوا ہے. اور کچھ اور بھی سیٹیں, اسلام آباد والی 3 سیٹیں بھی چیلنج ہو چکی ہیں, ان میں بھی ان کو جھٹکے لگنے والے ہیں. کراچی کی بہت ساری سیٹیں, تقریباً 16 سیٹیں جو چرائی گئی ہیں وہ واپس ہونے والی ہیں. اسی طرح سندھ میں اور کچھ سیٹیں ہیں, اور پنجاب میں تو تقریباً کافی سیٹیں جو رہ گئی ہیں وہ سبھی چیلنج ہونے والی ہیں. یعنی کہ شہباز شریف کی حکومت ایک انگلی کے اس پر گھوم رہی ہے, اور اس کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں, جو بار بار جب کورٹ کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے تو بولتے ہیں کہ اداروں پر تنقید مت کرو. کوئی پاکستانی کسی ادارے کے خلاف نہیں, ہر ادارے سے محبت کرتا ہے, لیکن اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی سوچیں کہ وہ ایک ادارہ ہے, وہ کوئی ملک بادشاہ نہیں ہے, وہ ادارے ہیں, وہ بھی آئین اور قانون کے اندر رہ کر کام کریں. تو پاکستانیوں نے اس سے پہلے کبھی کسی ادارے کے خلاف بات نہیں کی. جب پاکستانیوں کو سامنے نظر آیا کہ 2-3 ادارے ایسے ہیں جو اس میں ملوث ہیں اور سامنے چیٹ کر رہے ہیں, یعنی کہ ہر چیز سامنے ہے, کوئی چھپی ہوئی بات ہوتی ہے نا, دیکھو دھاندلی بھی ہوتی ہے, ووٹ یعنی کہ ڈبوں میں چینج کیے جاتے ہیں, ڈبے چرائے جاتے ہیں, ہمارا کٹائی ہوتی ہے, ایک چیز چھپ جاتی ہے, لیکن سامنے 12 بجے تک نظر آ رہا ہے کہ فلاں جیت رہا ہے اور صبح وہ ہار رہا ہے. تو پھر آپ سوچیں کہ لوگ تنقید نہ کریں تو کیا ڈنڈے لے کے نکلیں؟ نہیں, پاکستانی ڈنڈے لے کر نہیں نکلیں گے. اب پاکستانی پرامن طریقے سے اداروں کو بھی سیدھا کریں گے اور اپنا حق بھی لیں گے, کیونکہ ادارے سیدھے ہوں گے تو ملک آگے ترقی کرے گا. اگر ادارے اسی طرح چلتے رہیں گے جیسے الیکشن کمیشن جو کر رہا ہے, جیسے نیب جو کر رہا ہے, جیسے یعنی کہ دوسرے کچھ ادارے جو کچھ کر رہے ہیں, جیسے عدلیہ کچھ کر رہی ہے. اب عدلیہ میں بھی دیکھ لیں کہ آپ سوچیں
دنیا میں سب سے زیادہ طاقت عدالتوں کے پاس ہوتی ہے، ججوں کے پاس ہوتی ہے، اور جج انصاف دیتے ہیں، انصاف نہ بھی دے تو سزا دیتے ہیں، لیکن پاکستان واحد ایسا ملک ہے جہاں پر جج خود انصاف مانگ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف دیا جائے۔ تو پھر کیا کہوں اس پر، کچھ کہنے کی ابھی اور نوبت نہیں ہے، سمجھدار کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اگر پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ دوسری جو باتیں رہ گئی ہیں دوسرے ولاگ میں، اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔